اما بعد، مجلس کے صدر باوقار پاسبان ملت، اساتذہ جامعہ، فضلاء جامعہ، شرکاء اور دیگر احباب گرامی، آج کی اس باوقار تعزیتی مجلس میں آپ تمامی حضرات کا خیر مقدم اور استقبال ہے۔ میں بصمیم قلب ممنون و مشکور ہوں ناظم جامعہ فضیلۃ الشیخ شمیم احمد خان ندوی، محترم ڈاکٹر عبدالغنی الکوفی، عزیز مکرم ارشد رشید مکی، صلاح الدین سراجی اور ان کے دیگر رفقا کا، جن کی کاوشوں اور مفید مشوروں سے آج ایک بار پھر تعزیتی اور دعائیہ مجلس کے اہتمام اور انعقاد کیا گیا ہے، تاکہ ہم اور آپ جماعت و جمعیت کی قد آور علمی دعوتی رحمہ اللہ کہ ہمہ جہت خدمات کو خراج عقیدت پیش کر سکیں اور ان کے لیے دعائے مغفرت کر سکیں۔ ازراہ تذکیر باادب گزارش ہے کہ تاثرات پیش کرنے والے حضرات سے باادب گزارش ہے کہ آپ اپنے تاثراتی کلمات 3 منٹ میں پیش کر دیں۔ تو اب میں اس مجلس کا آغاز کرنا چاہتا ہوں اور تلاوت کلام ربانی سے اس مجلس کا آغاز کرنا چاہتا ہوں۔ تلاوت کلام ربانی کے لیے میں جامعہ سراج العلوم کے فاضل ہونہار استاد عزیز مکرم خالد رشید سراجی سلم اللہ کو دعوت دے رہا ہوں کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت سے اس مجلس کا آغاز کریں۔ خالد رشید سراجی حفظ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي۔ يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ محترم حضرات گرامی، آج مجلس میں شیخ محترم کے معاصر علماء، معتقدین، محبین اور شاگردوں کی ایک لمبی تعداد موجود ہے۔ آپ حضرات شیخ محترم کے کی زندگی کے مختلف گوشوں پر آپ ان کے جذبات، خیالات اور تاثرات سماعت فرمائیں گے، اور اب میں جامعہ اسلامیہ ممبئی کے شیخ الجامعہ شیخ عزیز خالد جمیل مکی سے گزارش کروں گا کہ آپ وقت کی رعایت کرتے ہوئے آپ نے تاثراتی کلمات پیش فرمائیں۔ جناب خالد جمیل مکی۔ شاید موجود نہیں ہے، شاید ابھی وہ جوائن نہیں ہو سکے۔ ابھی میں نے ان کو فون کیا تھا، وہ شاید محاولے میں پرمیشن کے انتظار میں ہے شاید۔
जब तक चूंकि शेख खालिद जमील मक्की साहब नहीं हैं, इसलिए अब मैं मरदुल सुन्ना के रईस, मशहूर खतीब और मेरे फाजिल दोस्त शेख मोहम्मद नसीम साहब मदनी हमीदुल्लाह को दावत दे रहा हूँ कि आप अपने ताज़ियती कलिमात और तासुराती कलिमात पेश फरमाएं। शेख मोहम्मद नसीम साहब मदनी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बाद। फजीलतु शेख मौलाना अब्दुल मन्नान अब्दुल हन्नान अस्सलफी रहमहुल्लाह की रहलत मिल्लत इस्लामिया अहले हदीसाने हिंदू नेपाल और जामिया सिराजुल उलूम अस्सलफिया झंडा नगर नेपाल के लिए एक हादसे फाजिया और दिल फगार सानहा है। शेख अब्दुल मन्नान रहमहुल्लाह एक मुखलिस दाई और बाअखलाक व बाकिरदार आलिम दीन थे। वो बिल्कुल दावती जहन के मालिक थे। मिल्लत का दर्द उनके दिल में कूट कूट कर भरा था। उनके बस में जो कुछ होता था, आलमी ताउन हो या किसी मामला में तज़किया व सिफारिश का मामला हो, खंदा पेशानी से पूरा करते थे। किसी किस्म के बुख्ल से काम नहीं लेते थे। मेरे और मेरी जिम्मेदारी में चलने वाले इदारों के लिए हमेशा एक मोहसिन की हैसियत से रहे और मुफीद मशवरों और नेक तमन्नाओं से नवाजते रहे। शेख रहमहुल्लाह इल्मी व फ़िक़ही मसाइल में भी कभी कभी नाचीज़ से राब्ता में रहते और तबादले ख्याल में कभी भी अपनी कसर शान नहीं समझते थे। जमीयत जमात और जामिया सिराजुल उलूम अस्सलफिया झंडा नगर को परवान चढ़ाने के लिए हमेशा मुतफक्किर रहते थे और मुख्तलिफ तदाबीर सोचते और उन पर अमल पैरा रहते थे। अब वो हमारे दरमियान नहीं है, लेकिन उनकी यादें ताहयात बाकी रहेंगी। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, जन्नतुल फिरदौस उनका ठिकाना हो। अंबिया, सिद्दीकीन व स्वालिहीन के साथ उनकी सोहबत रहे और अल्लाह पाक जामिया सिराजुल उलूम अस्सलफिया को उनका नेमुल बदल अता फरमाए और पसमादगान उनके बच्चों, क़राबतदारों, दोस्तों, साथियों, शागिर्दों और जामिया के जिम्मेदारों को, खुसूसन नाज़िम जामिया जनाब मौलाना शमी मोहम्मद साहब नदवी हफ़िज़हुल्लाह को सब्र व शकीबाई और हिम्मत व तवानाई अता फरमाए। आमीन। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन व बारक फ़ीकुम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ओके कल देखो कि सही मशीन तो है ही नहीं। जी शेख, आगे बढ़ाएं प्रोग्राम। फरमाएं शेख अजीज राशिद हसन फजल हक। राशिद हसन, राशिद हसन, राशिद हसन। शेख राशिद हसन फजल हक साहब मौजूद हैं या नहीं? किसी दूसरे को दावत दूं? मेरे होते तो आते। लग रहा है कि शेख राशिद हसन साहब नहीं हैं। उनकी मौजूदगी में मैं जामिया मंसूरा मालेगांव के मुअक्कर उस्ताद मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम साहब मदनी हफ़िज़हुल्लाह को दावत दे रहा हूँ। आप तशरीफ लाएं और अपने ताज़ियती और तासुराती कलिमात पेश फरमाएं। डॉक्टर मोहम्मद नसीम साहब मदनी।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال وانما يقبض العلم بقبض العلماء. نزلنا ها هنا ثم ارتحلنا نزلنا ها هنا ثم ارتحلنا كذا الدنيا نزول وارتحال. محترم دوستو، سامعین کرام، حاضرین مجلس، ماضی قریب میں جس طرح سے بہت سارے علماء ربانیین، اسلام کے داعیان، اس امت کے قائدین ہمارے درمیان سے جس طرح سے اچانک سے رخصت ہوئے ہیں، یہ صورتحال دیکھ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جو ابھی میں نے جس کا ذکر کیا، اس حدیث کا صحیح مفہوم ہماری سمجھ میں آ رہا ہے. بے شک اللہ رب العالمین کو جب علم کو اٹھانا ہوگا تو علم کے اٹھانے کا طریقہ اللہ رب العالمین کی سنت یہ ہے کہ وہ علماء کو ہمارے درمیان سے اٹھا کر کے علم کو اٹھا لے گا. اور جس طرح سے علماء کی رحلت یہ کے بعد دیگرے ہو رہی ہے، اس سے بات ہمارے لیے اور بھی زیادہ واضح ہو جاتی ہے. محترم دوستو، فضیلت الشیخ استاد محترم شیخ عبد المنان عبد الحنان رحمہ اللہ، ان کا ہمارے درمیان سے اس طرح سے اچانک رخصت ہو جانا، حقیقت تو یہ ہے کہ اس وقت بھی اس سانحہ پر یقین کر پانا اور اس کی تصدیق کر پانا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے. شیخ جس طرح سے ہمارے درمیان سے رخصت ہوئے ہیں، یہ نہ صرف ان کے خاندان والوں کے لیے، ان کے بچوں کے لیے، ان کے گھر والوں کے لیے، جامعہ سراج العلوم کے لیے بہت بڑا خسارہ ہے، بلکہ اگر دیکھا جائے تو یہ پوری ملت کا خسارہ ہے. اور ان کے درمیان اور ہمارے درمیان سے ان کے جانے سے جو خلا پیدا ہوا ہے، یہ خلا کس طرح سے پر ہوگا، اللہ بہتر ہی جانے. محترم دوستو، شیخ سے یوں تو میرے تعلقات کی جو نوعیت ہے، شیخ محترم میرے استاذ تھے. غالباً 1996 یا 1997 میں شیخ نے مجھے پڑھایا تھا، میں ان کا شاگرد ہوں. لیکن شیخ سے جو میرے تعلقات ہیں تقریباً 20 سال سے، اس تعلقات کو اگر کوئی دیکھے گا یا مجھے اور شیخ کو اگر اکٹھا کبھی کسی نے دیکھا ہوگا تو اس کے لیے سمجھ پانا مشکل ہوگا کہ شیخ میرے استاذ تھے یا میرے دوست تھے. حقیقت میں شیخ میرے استاذ تھے، لیکن کبھی انہوں نے استاذ اور شاگرد کا جو رشتہ ہوتا ہے، ایک جو ڈور حائل ہوتی ہے دونوں کے درمیان، شیخ نے کبھی اس کو درمیان میں آنے نہیں دیا. اور شیخ نے ہمیشہ دوستوں جیسا ہمارے ساتھ سلوک کیا، دوستوں جیسے تعلقات تھے شیخ کے ہمارے ساتھ. شفقت کا، مربیانہ، دوست کا، ایک بہترین مستشار کا. کوئی بھی موقع ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، کوئی بھی مشکل ہو، کوئی بھی مسئلہ میرے سامنے ہو، شیخ کے سامنے ہمیشہ اس کو میں ڈسکس کرتا تھا. اور ایک مستشار امین جس کو کہتے ہیں، شیخ نے ہمیشہ اپنے آپ کو میرے لیے ایک مستشار امین ثابت کیا. ابھی میں میٹنگ میں آنے سے پہلے شیخ کے رسالے میں دیکھ رہا تھا، جو واٹس ایپ پر میرے اور ان کے درمیان رسالوں کا تبادلہ ہوا ہے بہت زمانے سے، وہ سارے رسالے میرے پاس موجود ہیں. ابھی میں ان کو دیکھ رہا تھا تو حقیقت میں نے دیکھا کہ ہر موقع پر کوئی بھی ایسا موقع نہیں ہے جب میں شیخ پر سبقت لے گیا ہوں. ہمیشہ چاہے وہ خوشی کا موقع ہو یا غمی کا موقع ہو، کوئی بھی موقع ہو، شیخ ہمیشہ شبقت لے آتے تھے. اور یہ دلیل ہے اس بات کی، شیخ کے تواضع کی، اور شیخ کے دل میں ہمارے لیے جو پیار، جو محبت، جو شفقت تھی، یہ اس بات کی دلیل ہے. شیخ ہمیشہ جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، وہ ختم ہو چکا ہے آپ کا. جی محترم، اگر میرا وقت ختم
अगर डॉक्टर मेरा साहब, वक्त खत्म हो खत्म चुका हो है जाए तो आपका। मैं अपनी बात खत्म कर रहा हूँ, बस एक मिनट का वक्त और दीजिए। अभी इस छुट्टी में जब मैं घर गया हुआ था, तकरीबन 1-1.5 महीना तक मैं घर पे था। से इस 1-1.5 महीना के दौरान कुर्सियाँ ले आते हैं, तकरीबन मेरी 8-10 मुलाकातें हुई, और मेरी शेख से जो आखिरी मुलाकात हुई, मैं हकीकत में यकीन नहीं कर पा रहा हूँ कि वो, मुझे मालूम नहीं था कि शेख से मेरी वो आखिरी मुलाकात होगी। शेख मेरा हाथ पकड़े हुए और बार बार कह रहे हैं कि थोड़ी देर और रुको, थोड़ा कुछ और बातें करते हैं। लेकिन मैं अपनी कुछ मशगूलियात की बिना पर शेख से हाथ छुड़ा करके चला गया। आज भी वो लम्हा मेरी निगाहों के सामने घूम रहा है, और मैं बार बार डॉक्टर साहब, वक्त खत्म हो चुका है आपका। थोड़ी देर तक शेख के साथ और रहता। ऐसा है कि क्योंकि वक्त बहुत कम है, इंशाअल्लाह ये जो मेरे तासुरात हैं, जो मेरी यादें हैं शेख के साथ, इंशाअल्लाह किसी मौके पर या तो ज़ब्ते तहरीर में लाई जाएंगी, या तो इनको इंशाअल्लाह ऑडियो या वीडियो की शक्ल में इंशाअल्लाह आप लोगों के सामने पेश किया जाएगा। बस मैं यही दुआ करूंगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन शेख की खिदमत को कबूल फरमाए। आपने जो तलबा, जो शागिर्द और जो इल्म इस दुनिया के अंदर छोड़ा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको आपके लिए ज़ख़ीरे आखिरत बनाए, और उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन सदक़े जारिया बनाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। अब बिला ताख़िर में जामिया इस्लामिया मुंबरा मुंबई के शेखुल जामिया शेख अजीज खालिद जमील मक्की को दावत दे रहा हूँ कि आप अपने ताज़ियती और तासुराती कलिमात पेश फरमाएं। मौलाना खालिद जमील मक्की। मानो कहीं दिखाते ईमान नहीं दिखाई तो स्पीकर में शायद कुछ परेशानी है, वो आवाज सेट नहीं हो पा रही है। हाँ, खालिद जमील शेख साहब क्या कह रहे हैं? स्पीकर जी मौजूद है वो, लेकिन उनके हाँ, डॉक्टर स्पीकर साहब कुछ में कह रहे हैं? शायद कुछ ये कह रहा हूँ कि वो मौजूद है, खालिद लेकिन जमील शायद मक्की उनका माइक म्यूट पर है। नहीं, माइक उनका काम नहीं कर रहा है। वो मैंने भी बात किया, कह रहे थे आवाज नहीं आ रही है, तो मैंने उनको बताया तरीका, आप किसी दूसरे को बुला दें अभी, और उसके बाद जब उनका सेट हो जाता है तो दोबारा उनको अगर इस वक्त शेख राशिद हसन फजल हक मौजूद हैं तो आप अपने तासुराती और ताज़ियती कलिमात पेश फरमाएं। शेख राशिद हसन फजल हक साहब। राशिद भाई, आपका माइक भी म्यूट है, उसको अनम्यूट कर लें तो आपकी आवाज आएगी। राशिद भाई, आपका माइक म्यूट है, उसको अनम्यूट करें तो आवाज आएगी। हेलो जी, आ रही है, अब आ रही है आवाज। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। उलमाए किराम, असातिज़ाए किरामी क़द्र और दीगर इख़वान, अहले इल्म की मौजूदगी में मेरा कुछ गुफ्तगू करना बहुत मुनासिब तो नहीं है, लेकिन चूँकि हमारे बुज़ुर्गों और बड़े अहले इल्म का ख्याल है और उनका हुक्म है, तो हुक्म की बजा आवरी के तौर पे मैं कुछ बातें आपके सामने पेश करता हूँ। जब मैं शूर की मंजिल में दाखिल हो रहा था अभी, तो
حضرت مولانا علی میاں کی ایک مشہور کتاب تھی تاریخ دعوت و عزیمت، اس کو پڑھتا تھا، اس میں بہت سے اہل علم کا تذکرہ حضرت مولانا نے کیا ہے اور بہت اچھے انداز میں کیا ہے، اور خاص طور سے حضرت حسن بصری اور دیگر علماء کا، بزرگوں کا جو تذکرہ ہے بہت والہانہ انداز میں کیا ہے انہوں نے. تو وہ ساری چیزیں پڑھتا تھا تو ایسا لگتا تھا کہ یہ کتاب کے لوگ ہیں اور یہ کچھ الگ ٹائپ کے لوگ ہیں، الگ مخلوق ہیں جو صرف کتابوں میں پائے جاتے ہیں. پھر بعد میں نے کچھ پریکٹیکل علماء ڈھونڈے، اس ابھی جو شعور کا ابھی شروع کا آغاز تھا، ابھی شعور میں دھیرے دھیرے میں داخل ہو رہا تھا، بالکل بچپنا تھا. تو 3 لوگ ایسے تھے اس وقت جامعہ سراج العلوم اور اس کے مضافات میں، جن کو دیکھ کر کے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ یہ صحیح معنوں میں ہم ان کو عالم کہہ سکتے ہیں، یا اس وقت جو بھی خیالات تھے اس بچپن کی حالت میں جو بھی چیزیں لگتی تھیں تو ایسا لگتا تھا کہ یہ واقعتاً ان کو عالم کہہ سکتے ہیں ہم، اور ان کی جو بھی خصوصیات رہی ہوں گی اس وقت میں ایکسپلین نہیں کر سکتا تھا، لیکن اب میں بہت اچھی طرح سے کر سکتا ہوں. سب سے پہلے تو حضرت مولانا ناظم جامع حضرت مولانا شمیم احمد ندوی حفظہ اللہ، اور پھر حضرت مولانا عبداللہ مدنی جھنڈا نگری، اور حضرت مولانا عبد المنان سلفی رحمہ اللہ. یہ 3 وہ لوگ تھے جن کو دیکھ کر کے یا جن سے مل کر کے یا جن کا دیدار کر کے ایسا لگتا تھا کہ واقعتاً کچھ بڑے لوگ ہیں اور کچھ الگ ٹائپ کے لوگ ہیں، اور واقعتاً یہ اہل علم ہیں جن کے بارے میں ہم پڑھتے آئے ہیں یا جن کے بارے میں، جن کی خصوصیات کے بارے میں ہم سنتے آئے ہیں. تو یہ میرا بچپن کا ایک خیال تھا جو پیدا ہوا تھا، اور یہ ایک دلچسپ بات میں آپ کے سامنے بتاؤں کہ وہ خیال اب عمر کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ، جبکہ میں جامعہ سلفیہ سے فارغ ہوا، پھر اس کے بعد 9 سال ہو گئے فراغت کو، پھر ایک بڑے ادارے کے اندر تدریس کا موقع ملا اور اس سے میں جڑا. اس پورے عرصے کے باوجود ان لوگوں کی جو عظمتیں ہیں بڑھتی ہی گئی، اس میں کسی طرح کی کمی نہیں آئی. ہیلو ختم ہو چکا ہے جی، وقت کہہ رہا ہوں ختم ہو گیا. ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح سے جو ہے اندازہ ہوا کہ اہل علم کس طرح کے ہوتے ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ وقت کے گزرنے کے ساتھ بھی وہ عظمتیں ابھی بھی جوان ہیں، اور ان کا کردار اور ان کی عظمت اور ان کی اہمیت ابھی بھی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ جو زندہ ہیں ان کو عمر طویل ایمان کے ساتھ عطا فرما، اور جو دونوں میں سے وفات پا چکے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما. میں ایک بات جو اس کے علاوہ کہنا چاہوں گا، میں نے اپنے تاثرات اپنے مضمون میں مفصل طور سے ذکر کر دیے ہیں، آپ حضرات اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس مختصر سے وقت میں تاثرات کا وقت ہے بھی نہیں. 1-2 باتیں میں کہنا چاہتا ہوں آپ حضرات سے. خود اس میں مجھے امید ہے کہ حضرت مولانا شمیم احمد ندوی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، ناظم اعلیٰ حفظہ اللہ. ان سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت سب سے بہترین خراج یہ ہے حضرت مولانا مرحوم کے بارے میں کہ ہم ان کے جملہ مقالات جو شائع ہوئے متعدد مجلات کے اندر، یا اور بھی جو ان کے غیر مطبوعہ مقالات ہیں، ان تمام کو جمع کر کے کتابی صورت میں شائع کیا جائے، اور جو ان کے خطبات ہیں جو بچے ہوئے ہیں ان کو خاص طور سے شائع کیا جائے، اور جو بھی ان کی منتشر تحریریں ہیں ان کو منظر عام پر لانے کی کوشش کی جائے. دوسری بات یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ان کی کتابیں ہیں خاص طور سے مطبوعہ کتابیں ہیں، تو ان تمام کتابوں کو انٹرنیٹ پہ ڈال دیا جائے تاکہ ان کا فائدہ عام ہو اور لوگ ان سے استفادہ کریں. یہ چند باتیں تھیں، ظاہر ہے کہ ان مختصر سے گفتگو میں ساری باتیں نہیں آ سکتی. اب دوسرے اہل علم سے انشاءاللہ ہم لوگ استفادہ کریں گے. جزاکم اللہ خیرا وبارک فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاکم اللہ خیر الجزا. شیخ اگر شیخ خالد جمیل احمد مکی تشریف رکھتے ہوں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے تعزیتی کلمات پیش فرمائیں. خالد جمیل مکی حفظہ اللہ وتولہ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قل كل يعمل على شاكلته فربكم शेख का नेटवर्क लगता है कमजोर है। हर इंसान अपने हिस्से का अमल यहाँ पूरा करके जाता है। ये अलग है कि काम के एतबार से मैंने लोगों को दो हिस्सों में तकसीम किया है। एक वो जिनके काम का दायरा बहुत ही महदूद होता है और अपने उस महदूद मैदान में वो अपनी ताकत और कुव्वत भर हरकत होते हैं। वहीं पर कुछ शख्सियतें ऐसी होती हैं जो हमाजहत होती हैं, हर मैदान में उनका हाथ और उनके कदम हर मैदान में तेज कर चलने की और दौड़ने की कोशिश में होते हैं। हमारे ममदूह अलैहि रहमा शेख अब्दुल मन्नान असलफी रहमहुल्लाह ताला आपकी पूरी जिंदगी तकरीर, तहरीर, खिताबत, सहाफत, दर्स तदरीस, दावत व तबलीग तमाम अमूर को मुहीत अल्लाह तबारक ताला ने कम अरसे में आपसे बहुत काम लिया। अल्लाह आपकी इन खिदमात को कबूल फरमाए और उसे आपके लिए ज़िक्र आखिरत बनाए। आपकी खताओं और लग़िशों को माफ़ फरमा कर जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। आमीन। मैं आपके वालिद बुजुर्गवार उस्ताजी फज़ीलत शेख अब्दुल हन्नान अल-फ़ैदी रहमतुल्लाह ताला बहुत करीब रहा तालिब इल्मी के ज़माने में, यहाँ तक कि आपके कमरे में आपकी खिदमत के लिए जाता, आपके नाश्ते वगैरह का भी इंतज़ाम करता और अच्छी बातें और बात कहते और यकीनन हैं अब्दुल मन्नान सल्फी रहमतुल्लाह ताला को उसी तौर पर पाया जहाँ पर अमल के बेहतर थे। अल्लाह ने अल्लाह आपकी लग़िशों को माफ़ फरमाए और जन्नत फिरदौस में आपको जगह दे। और नाज़िम साहब के लिए मैं बस इतना कहूँगा, रात ही आखिर रात कट ही जाएगी, खत्म किया जज़ाकुमुल्लाह खैर। ये शायद गुफ्तगू भी उनकी पूरी हो चुकी है। जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरल जज़ा। अब मोहतर उस्ताद मोहतरम डॉक्टर अब्दुल गनी अल-कूफी साहब से गुजारिश करूंगा कि आपने असवाती और तस्दीक की बात फरमाए। मोहतरम डॉक्टर अब्दुल गनी अल-कूफी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। शेख अब्दुल मन्नान रहमहुल्लाह, अल्लाह गरीक़ रहमत फरमाए, उनके ताल्लुक़ से इज़हार ख़याल करने के लिए हकीकत में ये वक्त बहुत कम है, 3 मिनट का वक्त, लेकिन ये नशीस आज की रखी गई है ताकि सब लोग किसी न किसी तौर पर अपनी नुमाइंदगी दर्ज करवा लें। ये तो हकीकत है कि